कराची के इलाके लियारी बगदादी में इमारत गिरने का वाकया, मजीद 4 लाशें निकाल ली गईं। जाँ बहक अफराद की तादाद 15 हो गई, 12 अफराद जख्मी। मलबे तले दबे मुतादिद अफराद की निशानदही, 40 दिन की बच्ची को जिंदा निकाल लिया गया। 22 घंटे बाद भी इमदादी कार्रवाइयां जारी, 2 फ्लोर्स का मलबा हटा दिया गया। तंग गलियों के बायस रेस्क्यू टीम्स को मुश्किलात का सामना। DC साउथ के मुताबिक मुतासरीन को गवर्नमेंट क्वार्टर में रखा गया है। सानहा लियारी पर सिंध हुकूमत का एक्शन, डायरेक्टर और डेप्यूटी डायरेक्टर SPCA और बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स को मुअत्तल कर दिया। जिम्मेदारान के तयन के लिए तहकीकाती कमेटी कायम, रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल करना पहला टारगेट, किसी को जबरदस्ती नहीं निकाल सकते। कमिश्नर कराची 13.5 घंटे बाद जाए वकुआ पर पहुंच गए, मुतासरीन को ही जिम्मेदार करार दे दिया। बड़ा सानहा गुजर गया, लोग चीखते चिल्लाते रहे। मेयर कराची लियारी वाक़े के बाद 4.5 घंटे तक गायब, फिर मौके पर पहुंचकर फोटो शूट कराया, ड्रोन से फुटेजेस बनवाई। इमारत मखदूश होने और मकीनों को इनखला के नोटिस जारी होने का अपना मौक़िफ़ अपनाया और चल दिए। हादसे के बाद मुतासरीन की दाद रसी की बजाय फोटो सेशन जख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ है। क्या मुंतखब नुमाइंदे सिर्फ वोट लेने और वीडियो बनाने के लिए ही रह गए हैं? इलाका मकीनों का सवाल। कराची में इमारत गिरने से कीमती जानों का ज़िया, सियासी क़यादत का इज़हार अफसोस, सदर मुमलिकत की इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुस्तक़बिल में ऐसे हादसात से बचने के लिए हिकमत अमली तरतीब देने का हुक्म। बिलावल भुट्टो की मुतासरीन को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर आला सिंध की खतरनाक इमारतों की निशानदही की हिदायत। मुराद अली शाह ने रिपोर्ट तलब कर ली। 10 अक्टूबर 2022 को गिरने वाली इमारत का सर्वे हुआ, 2023 में खाली करने का नोटिस दिया गया। 2024 में एक और खत जारी हुआ, लेकिन मकीनों को नहीं निकाला जा सका। वजीर बल्दियात सईद गनी का एतराफ, लोगों की जबरी बेदखली पर गौर और कानून साजी का भी इंदिया। सिंध में 17 बरस से पीपल्स पार्टी की हुकूमत, वही हादसे के जिम्मेदार। शहर में बेहंगम तामीरात पर आंखें क्यों बंद रखी गई? अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी का सवाल। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज मुनिम जफर की भी तनकीद, SPCA को जिम्मेदार करार दे दिया। शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानी की याद, शहर शहर 9 मुहर्रमुल हराम के जुलूस आज निकाले जाएंगे। कराची में निश्तर पाक से जुलूस बरामद होगा। लाहौर में पांडू स्ट्रीट, इस्लामपुरा, इस्लामाबाद में इमाम बारगाह G6, मुल्तान में इमाम बारगाह, मुमताज आबाद से जुलूस बरामद होगा। मजालिस का भी इनेकाद होगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, कई मकामात पर मोबाइल फोन सर्विस भी जुज़वी तौर पर मुअत्तल रहेगी। रोहड़ी में 9 मुहर्रम का 500 साल पुराना तारीखी जुलूस जारी। जुलूस इमाम बारगाह, महफिल शाह, इराक, करबला से बरामद होकर रिवायती रास्तों पर गामजन, बड़ी तादाद में अज़ादारों की शिरकत। पाकिस्तान और अज़रबैजान के दरमियान सरमायाकारी और शराकत दारी में बड़ी पेशरफ, $2 अरब की सरमायाकारी के मुआहदे पर दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर इल्हाम अलियोफ की मुलाकात में बाहमी तजारत के मजीद फ़रोग पर भी तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा, मुस्तक़बिल में सरमायाकारी कई गुना बढ़ाएंगे। शहबाज शरीफ की ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और उज़्बेकिस्तान के सदर मिर्ज़ा अलियोफ से भी मुलाकातें, बाहमी ताउन और खित्ते की सूरत-हाल पर बातचीत। वज़ीर आज़म की दीगर ममालिक के रहनुमाओं से भी गैर रस्मी मुलाकातें। शहबाज शरीफ दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। सिंध तास मुआहिदे की एकतरफा मुअत्तली नाकाबिल कबूल, किसी भी सूरत खतरनाक इकदाम की इजाजत नहीं देंगे। वजीर आजम का भारत को फिर 2 टोक पैगाम। इक्तसादी तामुन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, पानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों की लाइफलाइन है, भारत इसे बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान पर हमला करके अमन खतरे में डाला। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया। मार्के हक में शानदार फतह, दुश्मन हैरान परेशान। भारतीय फौज के नायब सरबराह ने पाकिस्तान की अस्करी बर्तरी और अपने एयर डिफेंस सिस्टम की नाकामी का एतराफ कर लिया। लेफ्टिनेंट जनरल राहुल सिंह इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में अफवाज पाकिस्तान की सलाहियतों के मुतरफ डिफेंस इंडस्ट्री की तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान को हमारी नक्लो हरकत और स्ट्रेटेजिक तैयारियों का पहले से इल्म था।
بھارت کا فضائی دفاعی نظام مطلوبہ کارکردگی دکھانے میں ناکام رہا۔ الفتح میزائل نے ہمارے فوجی اڈوں کو شدید نقصان پہنچایا۔ بھارتی نائب آرمی چیف پاکستان، چین اور ترکی کی قربت سے بھی خوف زدہ نکلے۔ بھارت دہشت گردی کے ہر واقعے پر جنگ پر تل جاتا ہے، تحقیقات میں تعاون نہیں کرتا۔ یہ رویہ پاکستان کے مفاد میں ہے، نہ ہی خود بھارت کے۔ بلاول بھٹو کا الجزیرہ کو انٹرویو، کہا 1 ارب 70 کروڑ لوگوں کا مستقبل بے نام و نشان لوگوں کے ہاتھوں میں نہیں دے سکتے۔ مودی سرکار ثبوت دے، ہم کارروائی کریں گے۔ ایس سی او اجلاس کے اختتام پر وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے چیئرمین CRBC ڈوفائے کی ملاقات۔ پاکستان میں موٹر وے سمیت مواصلات کے شعبے میں سرمایہ کاری کے لیے اظہار دلچسپی۔ عبدالعلیم خان کی چینی ادارے کو مکمل تعاون کی یقین دہانی، کہا چین کے ساتھ اشتراک پاکستان کو ترقی کی نئی راہوں پر گامزن کرے گا۔ M6 اور M9 منصوبے معیشت کا نقشہ بدل سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر مواصلات کا ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کا بھی دورہ، سینئر حکام سے سرمایہ کاری پر گفتگو۔ امریکی صدر نے بگ بیوٹیفل بل پر دستخط کر دیے۔ بل پاس ہونے پر کانگریس کو خراج تحسین۔ وائٹ ہاؤس میں تقریب سے خطاب میں کہا اب ہماری سرحدیں پہلے سے زیادہ محفوظ ہیں۔ 1 سال میں کوئی بھی غیر قانونی طور پر امریکہ میں داخل نہیں ہوا۔ امریکی عوام نے ہمیں تاریخی مینڈیٹ دیا ہے، ہم امریکہ کے سنہرے دور سے گزر رہے ہیں۔ مزید کہا ایران میں ہر ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ امریکی فضائیہ نے کامیاب آپریشن کیا۔ ایران کے خلاف آپریشن مڈ نائٹ ہیمر میں حصہ لینے والے B-2 بمبار طیاروں کی وائٹ ہاؤس کے اوپر فلائی پاسٹ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو سلامی پیش کی۔ وائٹ ہاؤس میں امریکہ کے یوم آزادی پر جشن، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، آسمان روشنیوں سے جگمگا اٹھا۔ پورٹ ادو میں لنگر سرائے کے قریب ٹریلر اور بس میں تصادم، حادثے میں 6 افراد جاں بحق، 18 مسافر زخمی، اسپتال منتقل۔ مسافر بس علی پور سے لاہور جا رہی تھی۔ نواز شریف اڈیالہ جائیں گے، نہ ہی بنی گالا۔ نون لیگی صدر سینئر سیاستدان ہیں، وہ جیل جائیں گے اور لائن میں لگ کر ملاقات کریں گے۔ ایسی باتیں کرنا مناسب طریقہ نہیں۔ رانا ثناء اللہ کی پروگرام میرے سوال میں گفتگو، کہا وزیر اعظم نے اپوزیشن کو 3 بار مذاکرات کی آفر کی۔ شہباز شریف نے جو کچھ بھی کہا نواز شریف کی منظوری سے کہا، خرابی 2011 سے شروع ہوئی۔ کیا نواز شریف بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل جائیں گے؟ صحافی کا سلمان اکرم راجہ سے سوال۔ سب چمگویاں ہیں، ابھی کوئی ٹھوس چیز سامنے نہیں آئی۔ پی ٹی آئی رہنما کا جواب، کہا سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، بات چیت انہی سے ہوگی جن کے پاس اختیارات ہیں۔ سینٹ میں خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر انتخابات، پولنگ 21 جولائی کو کے پی اسمبلی میں ہوگی۔ 7 جنرل، 2 خواتین اور 2 ٹیکنوکریٹ سیٹیں شامل۔ الیکشن کمیشن نے شیڈیول جاری کر دیا۔ ہماری حکومت مضبوط ہے، کوئی بھی رکن کہیں نہیں جا رہا، جسے شوق ہے وہ تحریک عدم اعتماد لے، حقیقت سامنے آ جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کا مخالفین کو چیلنج۔ پاک پتن کے ڈی ایچ کیو اسپتال میں 20 بچوں کی اموات، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سخت نوٹس، دورے کے دوران ایکشن، CEO ہیلتھ اور MS کو گرفتار کرا دیا، DC کو چارج چھوڑنے اور اسپتال کے آلات کے آڈٹ کا حکم، دفاتر میں AC چلنے اور وارڈز میں بند ہونے پر اظہار برہمی، کہا 100 ارب روپے میڈیسن کے لیے دے رہے ہیں، عوام کو دوائیں کیوں نہیں مل رہی؟ شمالی وزیرستان میں پاک افغان سرحد پر دراندازی کی ایک اور کوشش ناکام، سیکیورٹی فورسز کی مؤثر کارروائی، بھارتی حمایت یافتہ 30 خوارج مارے گئے، اسلحہ گولہ بارود برآمد، صدر مملکت وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو کامیاب کارروائی پر خراج تحسین۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کا 26واں یوم شہادت، وطن کے جانباز سپوت نے کارگل کے محاذ پر شجاعت کی داستان رقم کی، دشمن بھی 8 حملے ناکام بنانے والے مرد مجاہد کی بہادری تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، سروسز چیفز اور مسلح افواج کا شہید کو خراج عقیدت۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں بارش، موسم خوشگوار، نالہ لئی میں کٹاریوں کے مقام پر پانی کی سطح 11.5 فٹ تک بلند،
بارشوں کا نیا اسپیل پنجاب، کے پی اور بلوچستان کے کئی اضلاع میں سیلاب کا خدشہ، این ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا۔ امریکی ریاست ٹیکسس میں موسلادھار بارشوں نے تباہی مچا دی، مختلف حادثات میں 13 افراد ہلاک، سمر کیمپ سے 20 بچوں سمیت کئی افراد لاپتہ، متاثرہ علاقوں میں ہیلی کاپٹر کی مدد سے ریسکیو آپریشن جاری۔ مانسون بارشوں کا نیا اسپیل، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے کئی اضلاع میں سیلاب کا خدشہ، این ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا۔